مدینہ مار گراں کی قسمت ہے، میم مدینہ مار گراں کی قسمت ہے، اس گنبد کو اس گنبد سے نسبت ہے، اس گنبد کو اس گنبد سے نسبت ہے، میم مدینہ مار گراں کی قسمت ہے، یہاں سے جو خالی لوٹا خالی ہی رہا، یہاں سے جو خالی لوٹا خالی ہی رگا، ایسا شخص بڑا بد قسمت ہے، ہاں ایسا شخص بڑا بد قسمت ہے، اس گنبد کو اس گنبد سے نسبت ہے، میم مدینہ مار گراں کی قسمت ہے، دیکھو یہ کیسا نورانی چہرہ ہے، تصور ہی تصور میں اپنے مرشد کے چہرے کو دیکھو اور کہو دیکھو یہ کیسا نورانی چہرہ ہے،